शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार। ये मेरी एक फ़ीमेल सब्सक्राइबर है। आज हम इनका पाम रीड करेंगे और देखेंगे इनके पाम से हमें क्या कुछ सीखने को मिलता है। तो सबसे पहले तो मैं इनके हाथ की शेप की बात करूँगा। हथेली आप इनकी रेक्टेंगल है और उंगलियां छोटी हैं, तो ऐसे लोग, ये फायर हैंड है, तो ऐसे लोग जो है थोड़े से गुस्से के तेज़ होते हैं, जज्बाती होते हैं और इनके अंदर आप ये कह लें कि एनर्जी हाई होती है, ख्वाहिशात बहुत ज़्यादा होती हैं, तो जिसकी वजह से ख्वाहिशात के ज़्यादा होने की वजह से कभी कभी ये अपने काम ख़राब कर लेते हैं। अब हाथ की जो शेप है ये रेक्टेंगल है, तो ऐसे लोग बड़े आर्टिस्टिक मिजाज भी होते हैं। रूहानियत, स्पिरिचुअलिटी, ये चीज़ें भी ऐसे लोगों के अंदर पाई जाती हैं और ऐसे लोग सख्त मेहनत मजदूरी वाला काम करना पसंद नहीं करते, बल्कि ऐसे लोग टेक्निकल माइंड होते हैं। ये पेपर वर्क काम करना पसंद करते हैं, ऑफिस में वर्क करना पसंद करते हैं, या जिसमें दिमाग का इस्तेमाल ज़्यादा हो, इनको वो काम ज़्यादा पसंद होता है। बाकी उंगलियां जब छोटी होती हैं, हथेली लंबी होती है, तो ऐसे लोग थोड़े से जल्दबाज भी होते हैं। जल्दबाजी में ये अपने काम खराब कर लेते हैं, तो इनको जल्दबाजी से बचना चाहिए और गुस्से से भी कंट्रोल करना चाहिए। गुस्से पे भी कंट्रोल रखें। और अब हम इनकी लाइफ लाइन की बात करेंगे। तो बचपन इनका कोई इतना अच्छा हमें नज़र नहीं आता। शुरू में इनकी या तो पेरेंट्स की ज़िंदगी में गुर्बत थी, बचपन में इन्होंने इनकी अम्मी अब्बू की ज़िंदगी में मुश्किलात थी, प्रॉब्लम थी। तो जब ये वाला सीन हो, तो यहाँ पे आपको ना ज़िंदगी की लाइन थोड़ी डिस्टर्ब नज़र आती है। ये गौर से देखिए आप। इस पॉइंट को अपने बड़े गौर से समझना है। इस तरीके से फिर यहाँ पे ऐसे जजीरा बने, यहाँ पे जजीरा बने, तो ऐसे लोगों का बचपन थोड़ा सा, इनकी ख्वाहिशात पूरी नहीं होती। बचपन में बहुत सारी ख्वाहिशात इनकी अधूरी रहती हैं और बचपन में शुरू में ज़्यादा, जब ये छोटे लोग होते हैं 2-4 साल या 5 साल, तो उस वक्त ये ज़्यादा बीमार भी रहते हैं। सेहत इनकी ऐसे लोगों की अच्छी नहीं होती। इसके अलावा अगर आप इनकी ज़िंदगी की लाइन देखें, तो ज़िंदगी की लाइन भी कोई बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं है। तो सेहत के इशू भी रहेंगे, घरेलू टेंशनें भी बहुत रहेंगी और ज़िंदगी में मुश्किलात, प्रॉब्लम, टेंशनें इनकी ज़िंदगी में काफ़ी रहेंगी। ये इनका अंदरूनी मंगल का उभार काफ़ी उभरा हुआ है, तो काफ़ी हौसला, काफ़ी एनर्जी इनके अंदर पाई जाती है। गुस्सा भी इनके अंदर पाया जाता है और गुस्से की वजह से ये अपने काम खराब कर सकती हैं। ज़िंदगी की लाइन बहुत ज़्यादा लंबी तो नहीं है। अगर मैं कहूँ कि बहुत ही लंबी लाइन है, तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। तकरीबन आप ये कह लें कि अगर यहाँ से लेके यहाँ तक ज़िंदगी की लाइन आ जाए, तो तकरीबन इंसान 70 को क्रॉस कर जाता है। 70 से 80 साल तक इंसान की एज हो सकती है। अल्लाह ताला ज़्यादा भी ज़िंदगी दे सकता है, लेकिन जो ज़्यादा से ज़्यादा जो एक लेंथ होती है ना, उसको देख के मैं बता रहा हूँ कि अगर यहाँ तक भी आपकी ज़िंदगी की लाइन आ जाती है, तो आपकी 70 से 80 साल तक एज जा सकती है। यहाँ पे ये डॉट बन रहे हैं, तो तकरीबन 4 से 5 बच्चे इनके हो सकते हैं। तकरीबन 2 बेटे कर लें, 3 बेटियां कर लें, तो इस तरीके से 4 से 5 बच्चे अल्लाह ताला इनको ज़रूर देगा। दिमाग की लाइन पे ज़हनी टेंशनें काफ़ी शो हो रही हैं, तो शुरू में 20 साल की उम्र से लेके 30 साल की उम्र तक यहाँ पर इनको ज़हनी टेंशनें देखनी पड़ेंगी। दिमाग की लाइन पे यहाँ पे भी जजीरा नज़र आ रहा है, तो नियर अबाउट 40 के करीब भी ज़हनी टेंशनों का सामना इनको करना पड़ेगा। क्योंकि आप यहाँ पे देखें ना, तो दिमाग की लाइन थोड़ी-थोड़ी डिस्टर्ब है। ये ऐसे ही जब दिमाग की लाइन में से शाखें नीचे की तरफ गिरती हैं, तो इंसान को गुस्सा भी बहुत ज़्यादा आता है और इंसान की ज़िंदगी में ज़हनी टेंशनें भी बहुत होती हैं, प्रेशर बहुत होता है और यही फिर जज़ीरा हमें आगे भी इस तरीके से बनता नज़र आ रहा है, यूँ। तो ये भी कहीं न कहीं इनकी ज़िंदगी में स्ट्रेस रहेगा, लेकिन चूँकि दिमाग की लाइन माशाल्लाह इनकी लंबी है, तो काफ़ी मज़बूत दिमाग की मालिक हैं। अल्लाह ताला ने इनको बड़ा तेज़ दिमाग दिया है, इंटेलिजेंट है, ज़हीन है। और इसके अलावा ज़िंदगी इनकी लंबी होगी, दिमाग की लाइन। और इसके बाद आप अगर हम इनकी दिल की लाइन को देखें, तो दिल की लाइन इतनी अच्छी हालत में नहीं है। दिल की लाइन में जब शुरू में ऐसे ये शाखें निकलती हैं, तो ऐसा इंसान जो होता है वो थोड़ा-सा ये कह लें कि रिलेशन बना लेता है, मोहब्बत की तरफ जा सकता है। और ऐसे लोग शुरू में कुछ ना कुछ मोहब्बत, प्यार, मोहब्बत या फिर इनकी ज़िंदगी में ज़रूर होते हैं।
اور اس کے بعد جب یہاں پہ دل کی لائن پہ ایسے جزیرہ بنتا ہے تو پھر یہ جزیرہ بتاتا ہے کہ ایسے لوگوں کا اپنے دل پر کنٹرول کوئی نہیں ہوتا، اپنی سیکسچول ڈیزائر پہ کنٹرول کوئی نہیں ہوتا، اور یہ سیکسچول ڈیزائر اتنی شدید ہوتی ہیں کہ کبھی کبھی انسان ان کی رو میں بہ کے بعض دفعہ کوئی غلط قدم بھی اٹھا لیتا ہے۔ تو اگر کوئی فیمیل کے ہاتھ میں اگر جزیرے کا سائن ہو تو ایسے لوگوں کو اپنے دل کو قابو میں رکھنا چاہیے، اپنی جنسی خواہشات پر قابو پانا چاہیے، اور اپنی عصمت کی حفاظت کرنی چاہیے، کیونکہ جب لڑکی کی ایک دفعہ عزت چلی جاتی ہے تو وہ واپس نہیں آتی۔ تو اس لیے ایسے لوگوں کا اپنے دل پہ کنٹرول تھوڑا کم ہوتا ہے اگر دل کی لائن پہ جزیرے ہوں، دل کی لائن شروع میں ایسے دو شاخیں بھی نکلیں اور دل کی لائن پہ ایسے جزیرے بھی بنے، تو یہ کہیں نہ کہیں آپ کو کسی غلط ڈائریکشن کی طرف لے کے یہ جزیرہ جا سکتا ہے۔ اور یہاں پہ سن ماؤنٹ کے بالکل نیچے یہاں پہ جزیرہ ہو تو یہ والد کی ڈیتھ کا بتاتا ہے کہ ان کی والد کی ڈیتھ ان کی زندگی میں ہی ہو جائے گی، اور کوئی دلی صدمہ بھی ان کو ملے گا، دل بھی ان کا برے طریقے سے ٹوٹے گا، اور ان کے والد صاحب کی ڈیتھ ہو چکی ہے۔ اور باقی یہ ہے کہ یہاں پہ آپ دیکھیں جوپیٹر ماؤنٹ پہ تو یہ لائنیں جو ہوتی ہیں، یہ کراس کا سائن جو ہوتا ہے، یہ انسان کے اندر روحانیت اسپرچویلٹی بھی پیدا کرتا ہے، دولت بھی دیتا ہے، روپیہ پیسہ بھی دیتا ہے، اور یہ لائنیں بھی انسان کو کامیابی کی طرف لے کے جاتی ہیں۔ تو بالکل ان کا جوپیٹر بتا رہا ہے کہ یہ اپنی محنت سے، اپنی قابلیت سے، اپنے نالج سے یہ زندگی میں روپیہ پیسہ ضرور کمائیں گی، اور آنے والا ٹائم ان کا بڑا بہترین ہوگا۔ قسمت کی لائن اگر ہم دیکھیں تو یہاں پہ یہ ہوتا ہے مون ماؤنٹ، یہ اسپیشلی انہوں نے مجھ سے پوچھا ہے کہ میرے بیرون ملک سفر کا بتائیں، تو جناب یہ لائن آپ کی جا رہی ہے، یہ لائن بھی آپ کی ٹچ ہو رہی ہے قسمت کی لائن کے ساتھ، تو دو لائنیں آپ کو ضرور ٹریول کروائیں گی، یا یہ والی لائن ٹریول کروا دے گی یا یہ والی لائن ٹریول کروائے گی۔ مون ماؤنٹ پر سفر کی لائنیں آپ کی اچھی ہیں تو آپ انشاءاللہ تعالی باہر کے ملک آپ جا سکتی ہیں، چاہے آپ حج عمرہ کرنے جائیں یا ورک کے سلسلے میں آپ کے ہسبینڈ چلے جائیں اور آپ بھی چلی جائیں، یہ ہو سکتا ہے ایسے، کیونکہ باہر کا سفر ہے آپ کی قسمت میں۔ اس کے علاوہ اگر یہاں پہ ہم دیکھیں تو قسمت کی لائن میں چھوٹے چھوٹے کٹ ہے، تو 40 سال کی عمر تک روپیہ پیسہ بھی آتا رہے گا، لیکن چھوٹی موٹی ٹینشنیں بھی ضرور آئیں گی۔ 40 پہ جا کے ان کی زندگی میں اچھی خاصی مشکلات کا سامنا ان کو کرنا پڑے گا، کچھ ایسے غلط قدم یہ اٹھا سکتی ہیں، جذبات میں فیصلے کر سکتی ہیں، غصے میں اپنے کام خراب کر سکتی ہیں، تو 40 پہ جا کے ان کی زندگی میں تھوڑا سا مشکل ٹائم آئے گا، اور 40 سے 50 کے درمیان یہاں پر یہ دو لائنیں اوپر اٹھی تو ہیں، تو اس کا مطلب یہ کہ پرابلم ضرور آئیں گی لیکن 40 سے 50 سال کی عمر میں، لیکن یہ آہستہ آہستہ ان پرابلم سے باہر نکل جائیں گی، روپیہ پیسہ ان کے پاس آتا رہے گا، اور آگے بھی یہ اللہ تعالیٰ ان کو کامیابیاں دے گا۔ اولڈ ایج میں یہاں پہ ہم دیکھیں تو یہاں پہ بھی ایک کراس کا سائن بن رہا ہے، کراس کا سائن انسان کو بدنامی کی طرف لے کے جاتا ہے، تو ان کو کسی نہ کسی بدنامی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ شہرت کی لائن اتنی اچھی نہیں ہے، تو جس قدر نیم فیم یا ایک رسپیکٹ ملنی چاہیے تھی وہ ان کو نہیں مل پائے گی۔ جوپیٹر ماؤنٹ پہ نا اس طریقے سے بھی فش کا سائن بنتا نظر آ رہا ہے، تو اگر یہ فش کا سائن یہاں پہ بن گیا اور یہاں پہ کراس کا سائن بھی بن گیا تو یہ بڑا مبارک سائن ہے۔ یہ جوپیٹر ماؤنٹ پہ یہ فش کا سائن ان کو دولت دے گا، ٹریول بھی کروائے گا، اور یہ کراس کا سائن بھی ان کو روحانیت، اسپرچویلٹی، ان کی نالج ایسے لوگوں کے پاس اچھا خاصا ہوتا ہے، اور ایسے لوگ بڑے جینیس ہوتے ہیں اور ذہین بھی ہوتے ہیں، انٹیلیجنٹ بھی ہوتے ہیں، اور اپنی زبردست دماغی صلاحیتوں کی وجہ سے زندگی میں کامیابیاں بھی حاصل کرتے ہیں۔ یہاں پر ایک راکھو لائن ایسے یہاں پہ گزر رہی ہے، تو 40 سال کی عمر میں لازمی طور پر ان کو کوئی دکھ ملے گا، کوئی برے طریقے سے ان کا دل ٹوٹے گا، اس چیز کا امکان ہے، اور یہاں سے پھر 20 سے 25 سال کی عمر میں بھی ان کے ساتھ کوئی دھوکہ ہوگا یا برے طریقے سے ان کا دل ٹوٹے گا۔ یہاں پہ پھر 27 سے 28 سال کی عمر میں بھی کچھ نہ کچھ مسئلے، کچھ نہ کچھ دل کو چوٹیں ملیں گی، کچھ نہ کچھ یہ دکھ اٹھائیں گی، اور یہاں پہ پھر 35 سے 40 سال کی ایج میں بھی کچھ نہ کچھ دل کو دکھ ملیں گے، دھوکے ملیں گے، اور اپنے ہی رشتوں سے زیادہ دکھ ملنے کے چانس ہیں۔ تو اب ہم ان کا رائٹ ہینڈ دیکھ لیتے ہیں کہ رائٹ ہینڈ میں ہمیں کیا کچھ نظر آتا ہے۔ تو یہ ان کا رائٹ ہینڈ ہے جناب۔ اب جو چیزیں میں بتا چکا ہوں زیادہ ہم ان کو ڈسکس نہیں کریں گے، تو غصہ ان کے اندر پایا جاتا ہے، یہ بتا رہا ہے۔ انگوٹھے کا جو فرسٹ پور ہے وہ ان کا اچھی لینتھ میں ہے، تو ول پاور ان کی زبردست ہے، انگوٹھے کی بدھا ہی ڈسٹرب ہے، تو زندگی میں اپنے رشتوں سے دکھ ملیں گے، دھوکے ملیں گے،
اور زندگی میں بڑی سخت مشکلات پرابلم بھی ان کو دیکھنی پڑیں گی، کیونکہ سیکنڈ فلور پہ جب یہ والی لائنیں 3 4 آ جاتی ہیں نا، تو یہ آپ کو آپ کی زندگی میں اسٹرگل کو، مشکلات کو بڑھا دیتی ہیں۔ تو بالکل ان کی زندگی میں اسٹرگل آئے گی، مشکلات آئیں گی، زندگی ان کی لمبی ہے، تقریباً 70 80 سال تک کی ایج ہوگی، دماغ بھی ان کا لمبا ہے، تو ماشاءاللہ انٹیلیجنٹ ہے، ذہین ہے، اور اپنی زبردست دماغی صلاحیتوں سے یہ ترقی کریں گی۔ یہاں پہ بزنس کی لائن بھی موجود ہے، اور یہ منی ٹرائی اینگل بھی بن رہا ہے قسمت کی لائن کے ساتھ مل کے۔ تو 40 سال کی عمر تک ان کے پاس روپیہ پیسہ اچھا آئے گا، اچھی دولت آئے گی، لیکن 40 سے 50 کے درمیان یہ والا ٹائم یہاں پہ مجھے کچھ تھوڑی سی مشکل لگ رہی ہے۔ 40 سے 50 کے درمیان نا یہ والا ٹائم مجھے تھوڑا سا مشکل لگ رہا ہے، اور دل کی لائن یہ بتا رہی ہے کہ یہ کچھ زندگی میں غلط ڈیسیژن لیں گی، دل کے ہاتھوں مجبور ہو کے بھی کچھ غلط کام یہ کر سکتی ہیں، تو ان کو اپنے دل کو قابو میں رکھنے کی ضرورت ہے کہ کوئی غلط قدم نہ اٹھائیں۔ اور یہاں پہ سن لائن ہے، سن لائن کو اگر ایسے ہی کوئی لائن کاٹے تو کچھ نہ کچھ زندگی میں بدنامی کا سامنا ضرور کرنا پڑتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ان کو نیم فیم بھی دے گا، ان کی عزت اور رسپیکٹ میں بھی اضافہ ہوگا، لیکن ان کو کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے جس سے ان کی عزت پر حرف آئے یا ان کو کسی بدنامی کا سامنا کرنا پڑے۔ جوپیٹر ماؤنٹ تھوڑا سا دبا ہوا ہے، تو شادی میں کوئی زیادہ سکھ نہیں ملے گا، یا اپنی شادی سے زیادہ مطمئن نہیں ہوں گی۔ دیکھیں جب آپ کا جوپیٹر ماؤنٹ ادھر سے دبا ہوتا ہے نا، اندر کی طرف دنسا ہوتا ہے، تو شادی میں سکھ کی کمی ہوتی ہے، انسان اپنی میرج لائف سے زیادہ سیٹسفائیڈ نہیں ہوتا، مطمئن نہیں ہوتا، یہ چیز بھی دیکھنے میں آئی ہے۔ اور اس کے علاوہ 50 سال کی عمر کے بعد بھی بس یہاں سے قسمت کی لائن دوبارہ سٹارٹ لیتی ہے، تو 50 سے لے کے 60 کے درمیان میں بھی یہ والا بھی تھوڑا سا ان کا مشکل ٹائم ہوگا، 40 سے لے کے 50 کے درمیان میں بھی ان کو مشکلات دیکھنی پڑیں گی، اور پھر 50 سے 60 سال کی عمر میں بھی آہستہ آہستہ آپ ان پرابلم سے باہر نکلیں گی۔ لیکن یہاں پہ چونکہ سن لائن سٹارٹ لے لیتی ہے اوپر کی طرف، تو 50 کے بعد کہا جا سکتا ہے کہ بڑھاپا ان کا اچھا ہوگا، 50 سال کی عمر کے بعد یہ ان کی زندگی میں بہتری آئے گی۔ دماغ کی لائن بہت زیادہ چوڑی ہے، اگر دماغ کی لائن بہت زیادہ چوڑی ہو تو ایسے لوگ جلدی غصے میں آتے ہیں، زندگی میں بڑی بیوقوفیاں کرتے ہیں، اور اپنی بیوقوفیوں کی وجہ سے اپنی زندگی کو خراب کر لیتے ہیں۔ تو جناب آپ کو تھوڑا سا عقل مندی سے کام لینے کی ضرورت ہے، کیونکہ نہ دل آپ کا اچھا ہے، دل کی لائن بھی آپ کی چوڑی ہے، اس میں جزیرے ہیں، تو آپ دل کی باتیں مان کے بھی اپنے کام خراب کریں گی، کسی بدنامی کا باعث بھی آپ کی زندگی میں ایسا ہو سکتا ہے کہ کوئی آپ ایسا غلط کام کریں جس کی وجہ سے آپ کو زندگی میں بدنامی بھی دیکھنی پڑ جائے، تو بہت زیادہ محتاط ہو کے آپ کو زندگی گزارنی پڑے گی۔ اور باقی انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے کہ یہ جو آپ کا ٹائم ہے اچھی دولت لینے والا دنیا سے، زندگی سے، تو جو آپ کو اچھی دولت ملے گی، اچھا روپیہ پیسہ ملے گا، وہ یہ قسمت کی لائن بتا رہی ہے کہ 40 سال کی عمر تک تو آپ بہت اچھی لائف آپ کی ہوگی، روپیہ پیسہ آپ کے پاس اچھا آئے گا، لیکن اس کے بعد 40 سے 50 کے درمیان یہ والا جو پیریڈ ہے، یہ 40 سے 50 والا ہے، یہ والا یہاں پر آپ کو تھوڑی سی مشکلات دیکھنی پڑیں گی، زندگی میں مشکلات بڑھیں گی، اور پھر یہاں سے لے کے آگے 50 سے 55 کے درمیان میں بھی کچھ مشکلات آئیں گی، لیکن یہ جو بلیو کلر میں نے ڈرا کیا یہ 50 سے 55 والا پیریڈ ہے، یہاں پہ بھی مشکلات آئیں گی، لیکن اس کے بعد آگے پھر 55 کے بعد آگے آپ کی یہ جو یلو کلر ہے یہ بتا رہی ہے کہ آپ کی آگے قسمت بڑی بہترین ہو جائے گی، بڑھاپے میں پھر 55 کے بعد اللہ تعالیٰ آپ کو نیم فیم بھی دے گا، آپ کی عزت اور رسپیکٹ میں بھی اضافہ ہوگا، اور یہاں پہ یہ منی ٹرائی اینگل بھی مجھے بنتا نظر آ رہا ہے، تو یہ منی ٹرائی اینگل بھی بتا رہا ہے کہ روپے پیسے کی آپ کے ہاتھ میں کمی نہیں رہے گی، باقی آپ باہر کے ملک بھی جائیں گی، حج عمرہ بھی کریں گی، اور جو بھی آپ کی دل کی بڑی بڑی خواہشیں ہیں وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ ضرور پوری ہوں گی۔ تو ہاتھ دے کے میں آپ کا بتا چکا ہوں کہ شادی میں کوئی زیادہ سکھ نہیں ملے گا، یہ دیکھیں یہ ان کی ایک ہی شادی کی لکیر ہے، تو یہ تھوڑی سی چوڑی ہے، جب شادی کی لائن تھوڑی چوڑی ہوتی ہے تو انسان اپنی شادی سے زیادہ مطمئن نہیں ہوتا، شادی میں کچھ نہ کچھ دکھ، کچھ نہ کچھ پرابلم ضرور آتے ہیں، انسان کی اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ کوئی زیادہ اٹیچمنٹ نہیں ہوتی، کوئی شدید محبت نہیں ہوتی، تھوڑی سی محبت کی کمی ہوتی ہے، اگر محبت کی کمی نہ ہو، محبت بھی ہو، لیکن وہ جو ایک مضبوط میاں بیوی والا رشتہ ہوتا ہے نا، پیار والا، وہ رشتے میں محبت کی شدت کی کمی ہوتی ہے، انڈرسٹینڈنگ کی کمی ہوتی ہے، جب آپ کی شادی کی لائن بہت مدھم ہو یا بہت ہی چوڑی ہو، تو یہ شادی میں پرابلم کا بتاتی ہے۔ تو فرینڈز تو یہ چوڑی لائن بھی جو ہوتی ہے نا، یہ 100% شادی میں پرابلم کا بتاتی ہے۔ تو فرینڈز امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا، ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو دل کھول کے ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، تاکہ اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو نیکسٹ بھی ملتی رہے۔ اسی کے ساتھ میں اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔
मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आपने मेरे इसी व्हाट्सअप नंबर पे रब्ता करना है। तो आपकी इंशाल्लाह ताला जन्म कुंडली बनेगी, आपका लोशोबर चार्ट भी बनेगा और आपके दोनों हाथों की रीडिंग बड़ी डिटेल के साथ की जाएगी। आप बाहर के मुल्क जाना चाहते हैं, आपकी लव मैरिज नहीं हो रही, आप शादी के लिए परेशान हैं या डाइवोर्स का मसला आपका चल रहा है, तो ये सारी चीज़ें कुंडली में आ जाती हैं। कुंडली में भी पता चल जाता है और हाथ की लकीरों से भी पता चल जाता है। तो बिल्कुल अगर आप बैरून मुल्क जाना चाह रहे हैं, आपने कोई किसी एजेंट को केस दिया हुआ है या आपने वीज़ा अप्लाई किया हुआ है, या आप बैरून मुल्क में हैं और आपकी पीआर नहीं हो रही, आपकी पीआर कब होगी, कब तक आपकी फॉरेन सेटलमेंट हो जाएगी, इन सारे सवालों के जवाब, आपकी शादी कामयाब होगी नहीं होगी, शादी कब तक होने के चांसेस हैं, डाइवोर्स हो जाएगी या डाइवोर्स नहीं होगी अगर लड़ाई झगड़ा शादी में चल रहा है, तो ये चीज़ें भी हम जन्म कुंडली में ये चीज़ें जान सकते हैं। तो थोड़ी सी कैलकुलेशन बड़ी बारीक होती है, लेकिन अगर डीपली गौर किया जाए तो शादी का भी पता चल जाता है कि शादी कामयाब होगी नहीं होगी। इसके अलावा जिन लोगों के यहाँ औलाद नहीं हो पा रही, तो औलाद का भी पता चल जाता है कि अल्लाह ताला आपको औलाद देगा नहीं देगा, शादी आपकी कामयाब रहेगी नहीं रहेगी, ज़िंदगी में किस कदर आप दौलत कमाएंगे, रुपया पैसा कमाएंगे, आपकी गवर्नमेंट जॉब होगी नहीं होगी, इन सारी बातों का भी, जॉब का भी, आप जॉब करेंगे या बिजनेस करेंगे, कौन सी चीज़ आपके लिए ज़्यादा बेस्ट रहेगी, आपकी जो मिड एज है वो कैसी गुजरेगी, आपका बुढ़ापा कैसा गुजरेगा, तो ये हाथ की लकीरों से इन सब चीज़ों का पता चल सकता है। तो बिल्कुल आप जनाब अपना पाम रीड करवाने के लिए आप रब्ता कर सकते हैं। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप मेरे इसी नंबर पे रब्ता करें। तो आपको आपने अपने यहाँ दोनों हाथों की तस्वीरें भेजनी, अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ और टाइम ऑफ बर्थ आप सेंड करें। और अगर आपके पास टाइम ऑफ बर्थ नहीं है तो फिर हम टाइम ऑफ बर्थ कैसे निकालेंगे, वो निकालेंगे जनाब आपके बहन भाइयों की तरतीब से। देखिए जायचे के अंदर आपके बहन भाइयों की तरतीब भी निकली होती है। एक दिन में जिस दिन इंसान पैदा होता है ना, उस दिन के 12 जायचे बनते हैं। तो उन 12 जायचों में अगर अल्लाह ताला ने आपको औलाद दी हुई है तो आपके बच्चों की तरतीब से भी हम बर्थ टाइम आपका निकाल सकते हैं कि कौन सा आपका बर्थ टाइम हो सकता है और कौन सा आपका जायचा एक्यूरेट हो सकता है। और आपके बहन भाइयों की तरतीब से भी हम आपके जायचे की एक्यूरेसी देख सकते हैं कि वाकई ही आपका बर्थ चार्ट है और आप इसी दिन पैदा हुए थे। तो बिल्कुल आप अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ और टाइम ऑफ बर्थ सेंड करें। अगर टाइम ऑफ बर्थ नहीं है तो फिर बहन भाइयों की तरतीब आपने सेंड करनी है कि पहले नंबर पे आपका भाई है या बहन है, फिर दूसरे नंबर पे आपका भाई है या बहन है, फिर तीसरे नंबर पे आपका भाई है या बहन है, चौथे पे इनके आपका घर में कितना नंबर है और आपसे बड़े कितने हैं और आपसे छोटे कितने हैं। और इसके अलावा आपको अगर अल्लाह ताला ने औलाद दी हुई है तो पहले नंबर पे अल्लाह ताला ने आपको बेटा दिया या बेटी, दूसरे नंबर पे बेटा है या बेटी, इस तरीके से ना बड़े बेटे से लेके सबसे छोटे तक आपने ना बच्चों की तरतीब ही बता देनी है। तो 100% एक्यूरेट आपका जो होगा ना वो टाइम ऑफ बर्थ और आपका जायचा, आपकी जन्म कुंडली बनेगी। और जब आपकी जन्म कुंडली एक्यूरेट बन जाएगी फिर आप जो भी सवाल पूछेंगे उसका जवाब आपको 100% बड़ा एक्यूरेट मिलेगा। तो फ्रेंड्स बाकी चार्जेस हैं जी, ये काम फ्री वाला बिल्कुल कोई नहीं है। जब आप मेरे व्हाट्सएप पे रब्ता करेंगे तो चार्जेस आपको बता दिए जाएंगे। इसी के साथ मैं अब आपसे इजाजत चाहता हूँ। अल्लाह ताला आपको खुश व खुरम रखे, अपनी हिफाजत में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह हाफिज।